أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. رواه الترمذي. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بے شک قیامت میں لوگوں میں سے سب سے زیادہ مجھ سے قریب وہ شخص ہوگا جو سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ بے شک قیامت میں لوگوں میں سے سب سے زیادہ مجھ سے قریب وہ شخص ہوگا جو سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجے۔ صلی اللہ علیہ وسلم، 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 صلی اللہ علیہ وسلم،
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जजाकल्ला। 8/5/2014। अल्लाहु अकबर।